السلام علیکم ونس اگین ان صبح کا ستارہ. تو ناظرین جو سیگمنٹ ہے خواتین, آبویسلی آپ دیکھ رہی ہیں میرا فیوریٹ سیگمنٹ ود مائی ون آف دی فیوریٹ ڈاکٹر. آپ لوگوں کے لیے بڑا انٹرسٹنگ ہوگا کیونکہ ہم خوبصورتی کی بات کرنے والے ہیں آج کے پروگرام میں. انر تو خوبصورتی ہے ہی, ہم سب کی ہے, آپ کی بھی ہے, ہماری ڈاکٹر صاحبہ کی بھی ہے, میری بھی ہے, تو وہ تو جناب ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ چوک سفار جو ہے وہ فزیکل جو ہے اپیئرنس, اس کے بارے میں خواتین بہت کانشیس ہوتی ہیں. ہر وقت کچھ نہ کچھ جناب ہوتا ہے کہ اب جو ہے وہ ڈارک سرکلز بڑھ گئے, ایڑیاں خراب ہو گئیں, ہیئر فال ہونا شروع ہو گیا, اور کانشیس بھی بڑی ہوتی ہیں. اچھی بات ہے, کانشیس ہونا چاہیے. اور پھر اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے, اس کا جو کیور, اگر آپ نے ہی خود ہی اپنے مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کر لی ہے تو جو اس کی ٹریٹمنٹ ہے اس میں بڑا جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ بھی ہو جاتا ہے. تو آج ہم بات کریں گے ہمارے فیس پر جو ایکنی ہو جاتی ہے, جو اسکارز ہو جاتے ہیں, جو کھڈے بن جانا ہوتے ہیں, اکثر ہم ٹین ایج گرلس میں دیکھتے ہیں ہارمونل چینجز کی وجہ سے. سم ٹائم جو ٹین ایج گرلز ہوتی ہیں یا جو لڑکے ہوتے ہیں ان کو بھی اسکن پہ بہت سارے پہلے تو بنتے ہیں, بہت ساری ایکنی ہو جاتی ہے, پھر نہ سمجھی میں کہیں نہ کہیں جب اس کو آپ چھیڑ دیتے ہیں نا, تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ پھر بیڑا غرق ہی ہو جاتا ہے ہماری اسکن کا. لیکن تھینکس ٹو جناب میڈیکل ایڈوانسمنٹ اتنی زیادہ آ چکی ہوئی ہے, اتنی ساری ٹریٹمنٹس آ چکی ہوئی ہیں, ڈاکٹرز جو ہیں انہوں نے اتنے سارے پروسیجرز انٹروڈیوس کروا دیے ہوئے ہیں کہ آپ اب جو ہے وہ ٹپیکل آج سے 10 سال پہلے پہلے ہم سمجھتے تھے نا کہ جو کھڈے ہیں ابھی لائف ٹائم آپ کے ساتھ رہیں گے, اور اسکن پرابلم ہے اب اسے کیسے چھٹکارا حاصل کیا جائے گا, تو آج کل کے ڈاکٹرز نے اس کو بڑا ہی آسان کر دیا. ہمارے ساتھ ان کانورسیشن ہے جناب ڈاکٹر مہنور طاہر چودھری صاحبہ, جن سے آج ہم ان سارے پروسیجرز کے حوالے سے بات کریں گے کہ کون سے سیفسٹ پروسیجرز ہیں جو آپ کروا سکتے ہیں جو بھی ہمارے اسکن کے پرابلمس ہے. السلام علیکم میڈم, ویری گڈ مارننگ, کیسی ہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ نبیہا, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. تو جناب استھیٹک ڈاکٹر اگر ویسے خود بھی خوبصورت ہوں تو پھر آپ جان لیں کہ یہ صحیح ڈاکٹر ہے, کیونکہ یہ پھر آپ کا پروسیجر بھی جو ہے نا وہ آپ کو اپنے جیسا کر دے گا. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ جو ڈاکٹرس کے پاس ہیں ڈاکٹر صاحبہ اپنے جیسا بنا دیں خوبصورت. تو جناب استھیٹک میں اتنی ساری ایڈوانسمنٹ آ چکی ہے, اتنی ساری ٹریٹمنٹس آ چکی ہیں کہ آج سے 10-8 سال پہلے جو مسئلے تھے اب تو وہ ایک سیشن میں میرے خیال سے جو ہے وہ سالو ہو جاتے ہیں نا. تو آج ہم اسپیسیفکلی بات کر رہے ہیں ہماری جو اسکن پہ ایکنی اور چھائیاں کھڈے بن جاتے ہیں اس کے ٹریٹمنٹ کی بات کریں گے. اچھا, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں نا تھوڑا ایکنی کے ریزنس کو نبیہا دیکھنا پڑے گا. ایکنی کے ریزنس پہ ڈپینڈ کرتی ہے اسکارنگ کی ٹائپ. سب سے پہلے تو اے ایف بی اسائنڈ فیمیل ایٹ برتھ فیمیلز آتی ہیں, ہارمونل ایکنی جس کو کہتے ہیں, زیادہ تر فیمیلز میں ہوتی ہیں. میلز کے اندر ڈیو ٹو سیبم پروڈکشن, آئل پروڈکشن, آپ کی آئلی اسکن ٹیکسچر ہے. تیسرا کاسمیٹکس, جو کاسمیٹک کا ابیوزو یوز ہے اس کی وجہ سے. سب سے فورتھ پہ اسٹیرائڈل ڈیمیج, جو وائٹننگ کریمز ہیں. پھر ایکنی کے اوپر کزن یا سہیلی سے پوچھ کے اسٹیرائڈ کی ٹیوب کلوبی ویٹ بیٹنوویٹ لگا لینا وقتی طور پہ دانے کو اندر کر کے, پھر وہ کھڈے بنا دیتی ہے. ملٹیپل ریزنز ہے ایکنی کی, اس کی وجہ سے ایکنی اسکارنگ ہو جاتی ہے. پھر ہم بات کرتے ہیں ایکنی اسکارنگ کی ٹائپس پہ. ایکنی اسکارنگ کی ٹائپ اسٹارٹ فرام باکس کار, آپ نے بڑے بڑے کھڈے دیکھے ہوں گے. پھر اس کے بعد آئس پریک اسکار, چھوٹے چھوٹے کھڈے. پھر مڈل میں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ فارمیلٹی یا فارمیشن لے لیتا ہے آپ کا جو اسکارنگ ہے. ہاؤ اسکارنگ ہیپنز, ایکچولی اسکن کی جو ساری ڈیپ ڈاؤن لیئرز ہیں اس کے اندر جب آپ کا کوئی انفیکشن ہو جاتا ہے تو وہ ٹشو کو فائبروٹک کر دیتا ہے, مطلب ڈیڈ کر دیتا ہے. تو جب ٹشو ڈیڈ ہو جاتا ہے تو وہاں پہ وہ چیز کو اسکار یا کھڈا چھوڑ دیتی ہے. فائبروٹک ٹشو اس طرح سے بند ہو جاتا ہے وہاں پہ, ٹھیک ہے, یا کوئی بھی شیپ لے لیتا ہے جہاں پہ انفیکشن پڑا تھا وہیں پہ شیپ لے لے. رائٹ, ایک تو اس کے لیے یہ کہ لوگ بہت ڈرتے ہیں آئسوٹریٹینوئن کا سالٹ یوز کرنے کے لیے. اگر آپ ٹائم پہ اپنی اینٹی ایکنی میڈیکیشن شروع کر دیں, یہ بہانے چھوڑ دیں کہ ہارمونل ہے, وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گی. زیادہ تر بچوں کے اسی طرح کھڈے پڑتے ہیں, اسپیشلی میلز کے, کہ جی کوئی بڑا ہمارے مشرقی روایات میں جسم کی کوئی گرمی ہے جو ایکنی ہو رہی ہے, یا ہم نے کوئی فوڈ ایسا لے لیا. شکر میں مائیں پتہ نہیں کیا کیا پلا دیتی ہیں, ٹھنڈی لسیاں, دہی, دودھ, پتہ نہیں کیا, اور منہ پہ بھی لگا دیتے ہیں. تو اٹس کازنگ دی ڈیمیج. یو نیڈ ٹو گیٹ یور اینٹی ایکنی میڈیکیشن, جو کہ آئسوٹریٹینوئن ہے, ایرانوئن کے نام سے, ایکیوٹین کے نام سے, پوری دنیا میں تقریباً 1-2 سالٹس ہیں. اینٹی بایوٹک کھلانے کی جگہ اپنے بچے کو آپ اینٹی ایکنی پراپر میڈیکیشن کھلائیں, جو کہ آئسوٹریٹینوئن 20 ملی گرام باڈی ویٹ کے مطابق. پاکستان میں اس کا بھی حکیمی نسخہ ہے کہ وہ 3 مہینے دینا ہے, جبکہ وہ 3 مہینے نہیں, باڈی ویٹ کے مطابق لینا ہوتا ہے. وہ ایکچولی اسکن کو ڈی گرینولیٹ کرتا ہے, اسکن کے باہر دانے کو لاتا ہے, کرتا ہے, پھر اسکن جھڑ جاتی ہے. اس طرح سے کھڈے نہیں بنتے. اب اینٹی بایوٹک لیتے رہتے ہیں, آپ کا سپرفیشل انفیکشن تو ختم ہو جاتا ہے, مگر جو نیچے سے بینیتھ دی اسکن انفیکشن ہے وہ
نیکروٹک ہو کے فائبروٹک ہو کے اسکار بنا دیتا ہے, چھوٹی شیپ بڑی شیپ جو مرضی چاہیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اب ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے, سب سے پہلے اکنی کو ٹریٹ کرنا ہے, اکنی کے بعد ہم نے آپ کے اسکارس کو ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ سارا کچھ ہے. تو اچھا, اگر میں آپ سے پوچھوں, آئی ایم شیور کہ بہت سارے کلائنٹس پیشنٹس آپ کے پاس, خواتین آتی ہوں گی, مرد بھی آتے ہوں گے, اب تو آج کل وہ بھی بڑا بیوٹی کانشیس ہو گئے, مان لینا چاہیے, ایسی کون سی غلطیاں ہیں جو خواتین مرد جو بھی آپ کے پاس آتے ہیں لوگ کر کے آتے ہیں, اسکن خراب, اسکن ڈیمیج ہوگی, تو اگر میں کہوں کہ سے نو ٹو سرٹن تھنگس, یہ کون سی ایسی لسٹ ہے, کون سی ایسی چیزیں ہیں بھائی مت کریں خواتین کی اویئرنیس کے لیے, لوگوں کی اویئرنیس کے لیے کہ بھائی یہ مت کریں, اس کے بعد جو ہے اگر کوئی چھوٹا موٹا مسئلہ ہے تو پھر آپ آئیں, کون سی غلطی کر کے جو آتے ہیں لوگ؟ ٹھیک ہے, تین غلطیاں. سب سے پہلی یہ, اپنے رشتہ داروں کی بات سن کے منہ پہ کوئی بھی ٹوٹکا کر لینا نہیں کرنا, ایسے ہی رہنے دیں, اسکن کو سیلف ہیل ہونے دیں. ٹھیک ہے, پلیز آپ نے اپنی سگی سسٹر یا مدر کی بھی بات نہیں سننی کہ آپ کی اسکن پہ کیا ہے, اس کے مطابق ان سے پوچھ کے میڈیسن لے لیں. آپ اپنے فزیشین, اپنے ڈاکٹر, اپنے ڈرمیٹالوجسٹ, اپنے استھیٹک ڈاکٹر کے پاس جائیں گے. سیکنڈلی, آپ کوکس کے پاس جانا چھوڑ دیں یا کوکس کو دیکھ کے اپنے اوپر اٹیمپٹس کرنا چھوڑ دیں. سب سے پہلے تو اسٹیرائڈل کریمز لگانا چھوڑ دیں. آپ اسٹیرائڈل کریم اپنی اکنی پہ نہیں لگائیں گے, فور فیئر کمپلیکشن اینڈ ایون آن اکنی. یسٹرڈے آئی سارٹڈ آؤٹ اے پیشنٹ, وہ دانا نکلتا تھا, بیٹنوویٹ لگا دیتی تھی, اس کی وجہ سے انفیکشن انکریزڈ. رائٹ, تھرڈ کے اوپر جو ہے وہ آپ کا سب سے بڑا پوائنٹ یہ آئے گا کہ آپ نیگلیجنس نہ کریں, آپ اپنی ایکنی کو ٹریٹ کرنے کی طرف جائیں, یہ سوچ کے نہ بیٹھ جائیں یہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گی. رائٹ, تو یہ تھری پوائنٹس ہیں جو آپ نے نہیں کرنے, اور اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے اور کرنا ہے. اور اس سے بھی بڑا پوائنٹ پاپنگ, اپنی ایکنی کو چھیڑنا نہیں ہے, آپ نے پلک نہیں کرنا. وہ پن ملتی ہے ایک کومیڈون والی, وہ لگا لگا کے دانوں میں سے پس نہیں نکالنی, یا نیچرلی نکلنے دیں یا اندر ابزارب ہونے دیں. ٹھیک ہے, اچھا اب اگر ہم پروسیجرس کی بات کر لیتے ہیں, جی, کیونکہ جو ہمارے ینگسٹرز ہیں, جو بچے بچیاں ہیں, وہ یو نو دے آر ویری ہیلتھ کانشیس بھی ہیں, بیوٹی کانشیس بھی ہیں, اور بہت سارے سیلون سے ہٹ کر اچھی بات یہ ہے کہ اب جو پڑھے لکھے جو سرٹیفائڈ پروفیشنلز ڈاکٹرز ہیں, اب وہ ان ساری چیزوں کو آپ کے اسکن ٹائپ دیکھتے ہیں. وہ یہ نہیں کہ آپ سیلون گئے اور وہاں پہ جو ہے ایک ایسا بندہ جو کہ جس کا لینا دینا ہی نہیں ہے, یو نو جو آپ کی اسکن ٹائپ کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر رہا, اسکن پل کے آپ آتے ہیں سم ٹائم واپس, تو سیلون کے بعد اسکن پہ ایکنی ہوئی ہوتی ہے, مسئلے مسائل ہوئے پڑے ہوتے ہیں, پھر اس کو ٹریٹ کروانے کے لیے آپ ڈاکٹر کے پاس ہو. تو اب ہے کہ استھیٹکس میں اتنا زیادہ ایڈوانسمنٹ جو آ گئی, جو میں نے پروگرام کے شروع میں بھی کہا کہ ڈاکٹرز جو ہیں پہلے آپ کا اسکن ٹائپ دیکھتے ہیں, آپ کا بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے, آپ کی ساری ہسٹری لی جاتی ہے, اس کے بعد وہ آپ کو فیشلس بھی ریکمینڈ کرتے ہیں اور دیگر جو چیزیں ہیں وہ بھی ریکمینڈ کر دی جاتی ہیں. اسکن کی فریش رکھنے کے لیے, یا جو فائن لائنز آنا شروع ہو جاتی ہیں جب آپ کا ایجنگ پروسیس بھی اسٹارٹ ہوتا ہے, تو کون سے ایسے سیفسٹ پروسیجرز ہیں؟ کیونکہ ہمارے یہاں فلرز بوٹاکس کو لے کے بھی بہت زیادہ ہائپ اور ڈر بھی ہے خواتین کے اندر نا, تو کس ایج میں کون سا پروسیجر آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ٹین ایج گرلز یہ کروا سکتی ہیں, جو ہے جو 30s میں ہیں ان کے لیے یہ اچھا ہے, اگر آپ 40s میں جاؤ گے پھر آپ یہ کروا لو, تو ایسا کچھ ہے؟ یا مطلب ہمارے ہاں تو ہم نے دیکھا نا کہ جس کا جو دل کیا, تھوڑا سا سوشل میڈیا سے کانٹینٹ لیا, تھوڑی سی اویئرنیس لی, اور اس کے بعد بس جا کے ڈاکٹر کو بتایا کہ مجھے یہ کرنا ہے, یہ کرانا ہے. ہاں, وہ تو بڑا ڈیمیجنگ ہے, وہ تو بڑا ڈیمیجنگ ہے, کیونکہ کبھی کبھی ڈاکٹر بھی پریشرائز ہو جاتے ہیں کہ ہم پیشنٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق چلیں. اچھا, سب سے پہلے تو نبیہ ایکنی اسکارنگ پہ ہی بات کر لیتے ہیں کہ ان کے پروسیجرس کیا ہیں. وائی؟ بیکاز آئی تھنک سو آپ کے کمپلیکشن تو میک اپ سے چھپ جاتا ہے. ایون گرلز جن کی شادیاں ہونے والی ہیں ابھی ونٹر میں, تو شادی سیزن آئے گا, تو وہ ایکنی اور ایکنی اسکارنگ کو نہیں ہائڈ کر سکتا کوئی میک اپ. Acne کو تو ہائڈ کرنا اٹس ویری ڈیفیکلٹ. یس, اینڈ ایکنی اسکارنگ کو آپ کی اسکن ٹیکسچر پہ رہتی ہے. اسکن اگر ہوموجینس ہو جائے گی, ایکولائز ہو جائے گی, پھر اس کے اوپر کوئی بھی میک اپ, کوئی بھی بناؤ سنگھار اچھا لگتا ہے. اب سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ایکنی اسکارنگ کے پروسیجر پہ. ایکنی اسکارنگ کا پروسیجر وی کین اسٹارٹ فرام ہائیڈروفیشیل کیمیکل پیلنگ, اور پھر کیمیکل پیلنگ سے ہم شروع کرتے ہیں. رائٹ, ہم ایکنی کے مارکس کو اتارتے ہیں اور ایکنی کو باہر پرچ کراتے ہیں. پیلنگ سے شروع کر کے پھر وی گو ٹو ورڈز پی آر پی. پی آر پی کا کامن لوگوں کو پتا ہوگا, پی آر پی, مائکرو نیڈلنگ, میزو تھراپی, یہ پورا کاکٹیل ہے. یہ نہیں اسکن پہ سوٹیبل بڑے اسکارز ہیں تو وی ول گو فار سبسیجن. سبسیجن از ڈن ود اے کینولا, اس میں ہم پی آر پی یا میڈیسن یا فلر بھی انجیکٹ کر سکتے ہیں اسکار کو توڑ کے. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ جن کے منہ پہ بڑے بڑے اسکار ہیں اور اسکن ڈھلک گئی ہے, اکٹھی ہو گئی ہے, اس پہ ہم سبسیجن کرتے ہیں.
ٹھیک ہے, ہم ماشاء اللہ ہمارا جو سیٹ اپ ہے اس کے اندر ہر چیز موجود ہے, تو یہ ایک اللہ کا کرم ہے ہم پہ. اب کیا ہے کہ ہم اکنی کی سبسیژن کر دیتے ہیں, پھر اس کے بعد جو چھوٹے چھوٹے آئس پرک سکارز ہوتے ہیں جنہیں عام زبان میں لوگ کہتے ہیں میرے بہت زیادہ پورز کھل گئے ہیں, ٹھیک ہے, جبکہ وہ پورز نہیں ہوتے, پورز بینیتھ دی اسکن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر سکارنگ آپ کو نظر آ رہی ہے نقطہ نقطہ نقطہ, وہ بھی سکارنگ ہے. اس کے لیے ہمارے پاس لیٹسٹ مشینری ہے فریکشنل ایبلیٹو لیزر, ٹھیک ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ لیزر, وہ ہم کوریا سے ہم نے خود منگوائی ہے تاکہ ہم اس کو یوز کر سکیں, اسکن کی ایک ایبلیشن کر سکیں, اسکن کی ایک پوری لیئر اتار سکیں. تو الحمد للہ ایوری تھنگ از پاسبل. صحیح. اچھا, کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے ڈاکٹر مہنور کہ کبھی کوئی کلائنٹ آپ کے پاس آیا ہو, فون کھولا ہو اور کسی کی تصویر دکھائی ہو, کوئی ایکٹریس ہو کہ یہ ہانی عامر جیسی گلاس اسکن کر دے مجھے, یہ وہ والا ایکٹر ہے اس کے جیسا وہ کر دے, تو کیا ایسی کون سی ٹریٹمنٹ ہے جو بھائی یہ گلاس اسکن کر دیتی ہے؟ اچھا, گلاس اسکن کے لیے اوور ہائپڈ ہے ویسے, آپ سمجھتی ہیں؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. سب سے زیادہ ڈیمانڈ آ رہی ہے, ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے گلاس اسکن, کورین گلاس اسکن, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہم اپنی اسکن کو کیسے جو ہے وہ فریشن اپ کریں, ہم فلٹر لیس ہو جائیں, ٹھیک ہے. فلٹر لیس ہونے کے لیے جو لوگ میڈیا میں ہیں نا, دے ہیو سو مچ بجٹ فار گیٹنگ فلٹر لیس. ایک تو یہ, آپ اگر ایک کامنر ہیں, آپ نے اس طرح سے نہیں ایکسپوز ہونا ٹو ورڈز انڈسٹری, تو آپ اپنے آپ کو پریشرائز نہ کریں, ٹھیک ہے. سب سے پہلے یو لک ایٹ می, آئی اپیئر آن ٹی وی آلویز اینڈ میں نے کبھی کچھ نہیں کیا, ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ آپ کسی کو دیکھ کے اپنے اوپر پروسیجرز نہیں کرا سکتے. اس کی نیچرل اسکن ٹائپ, اس کی نیچرل فیس شیپ, اس کی نیچرلی جو ہے ٹیکسچرنگ وہ ڈفرینٹ ہوگی. اور جو چیز ٹھیک ہے اس کو مت چھیڑیں پلیز, جو ٹھیک ہے وہ جس کو ضرورت بھی نہیں ہے اس کو ڈاکٹر کی بات بھی مان. بالکل ایسے ہے. اچھا, دوسرا یہ کہ گلاس اسکن کے لیے آج کل تو ہم ایک نیو چیز یوز کر رہے ہیں, وہ ہے پولی نیوکلیوٹائڈ, ٹھیک ہے. اب پولی نیوکلیوٹائڈ کیا ہے؟ خالی پولی نیوکلیوٹائڈ نہیں, اس میں نان کراس لنکڈ ہائیلورونک ایسڈ, عام زبان میں اس کو فلر کہتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم ایک یہ دو نئے میڈیکیشن کو مکس کر کے اسکن پہ لگا رہے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے, انسٹنٹلی آپ کے رنکل ختم ہو جاتے ہیں, آپ کی فائن لائنس ختم ہو جاتی ہیں, آپ کے فیس پہ لفٹنگ آ جاتی ہے, آپ کی جا لائن انہانس ہو جاتی ہے, آپ کو 4 سے 5 فائدے سنگل سیشن میں مل جاتے ہیں. اپنے سال کے بعد رپیٹ بھی نہیں اس کو کرانا, کیونکہ آپ اس کے 3 سیشنز لیں گے, آپ کا اسکن کو پرماننٹلی آپ کا ڈیمیج ختم ہو جائے گا. آپ کے رنکل, آپ کی فائن لائن, آپ کے اوپن پورز, آپ کی سیگنگ, آپ کی اسکن کا جو ہے وہ ڈھلک جانا, سب ٹھیک ہو جائے گا. دوسرا یہ, اگر آپ کی اسکن ٹائٹنڈ اپ ہے آلریڈی, آپ پورز کی طرف جانا چاہتے ہیں, تو آپ آر ایچ کولیجن کی طرف جا سکتے ہیں. وی ہیو ملٹیپل برانڈس فار دیٹ, اسٹارٹنگ فرام پروفائلو, ایک بہت بڑی چیز ہوتی تھی, رائٹ. اب یورپ میں پروفائلو کو بھی بیٹ کر دیا گیا, جیسے کہ اجال 4D, پنیڈی, اس طرح کی میڈیکیشن, یہ سارے برانڈ نیمز ہیں, بڑے بڑے ٹیکے جو آپ لگواتے ہیں. اور اب بوٹاکس کی ضرورت اس طرح سے نہیں رہی, کیوں؟ کیونکہ لوگ نیچرلی اپنے رنکلز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. کچھ پروسیجرز بھی ایسے آ چکے ہوئے ہیں جو کہ دیکھنے میں تو بہت مطلب ہاریبل لگتے ہیں, جیسے کہ تھریڈ لفٹ. 1890s کی جو خواتین ہیں انہوں نے یورپ میں امیرکا میں جو پروسیجر کروائے, پورے فیس کو جو ان کا فیس ٹیسٹ, فینول پیل, فینول پیل, اور اس کے بعد یہ اسکار فری رہتا ہے بالکل. اچھا, ہاں جی, اسکار فری ہو جاتا ہے, وہ اسکن کو نا وہ ٹیمپرڈ ہوتی ہے ویسے تو, لیکن اتنی کیا ضرورت آ گئی ویسے؟ ابسیشن, اوکے, یوتھفل دکھنا, کس کو جوان دکھنا نہیں پسند, سب کو پسند ہے, رائٹ. اور دوسرا یہ جو مت ہے نا کہ آپ نے بوٹاکس کرانا ہے 50 سال کی عمر میں, آپ ڈیمیج کرنے کے بعد بوٹاکس کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ بوٹاکس کچھ بھی نہیں ہے, وہ صرف آپ کی ایکسیسو مسکولر موومنٹس کو روکنے کا نام ہے, رائٹ. جب آپ ایکسیسولی مسل کو موو کرتے ہیں, اس کی اس موومنٹ کو پیرالائز کر دیتا ہے. آپ نیچرلی, جیسا کہ بچپن میں امیاں ہماری کہتی تھیں, ہم لوگ تو نہیں کہتے اپنے بچوں کو کہ یہ بہت سارا ماتھے پہ ہے نا, یاد ہے نا کہ یہ تو ایسے لائنز پڑ جائیں گی, ایسے ہو جائے گا, بہت کھینچ کے نہیں ایسے کرو, اور یہ وہ, تو یہ باتیں, یعنی کہ وہ سچ کہتی, وہ سچ کہتی تھی. آپ کی جو مسکولر موومنٹ ہے اس کی وجہ سے آپ کا مسل جو ہے وہ رنکل کر جاتا ہے, تو آپ کی رنکلنگ کو آپ روکتے ہیں, ٹھیک ہے, وتھ بوٹاکس. اگر آپ بوٹاکس جب نہیں چاہنا چاہتے, آپ چاہتے ہیں میرے نیچرل ایکسپریشنز نظر آتے رہیں, تو یو کین
کین موو فارورڈ ٹوورڈز پولی نیوکلیوٹائڈ ٹوورڈز نان کراس لنکڈ ہائلورونک ایسڈ کے فلرز, جو دوسرے سیچوریٹڈ فلر ہوتے ہیں نا, جو ہونٹ ناک اور یہ چیکس کے لیے ہوتے ہیں, وہ تو ان شوکیا لوگوں کے لیے جو بالکل فیچرز ہی اپنا چینج کروانا چاہ رہے ہیں, جو اپنے فیچرز ماڈیفیکیشن کے لیے آتے ہیں, جو اینٹی ایجنگ کے لیے آتے ہیں, جو اسکن کو گلو کرنا چاہتے ہیں, جو اسکن کو نیچرلی انہانس کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے اور ٹریٹمنٹس ہیں, رائٹ. اور تیسری بات یہ, خدا را ہائیڈرا فیشیل کو ہائپ کرنا یہ لوگ بند کرتے ہیں. اچھا, ہائیڈرا فیشیل اسکن کی صفائی کا نام ہے, ڈیپ کلنس کا نام ہے, ٹیمپرری گلو کا نام ہے, اس میں سیرمز انڈیوس ہوتے ہیں ہائیڈرا فیشیل سے, اور اسکن ایک مہینے کے لیے اچھی ہو جاتی ہے. اور اگر آپ کے میرے جیسی اسکن ہے تو کچھ آپ کو شیشے میں, مہینے کے لیے, یس, کس دنوں کے لیے, شاید وہ بھی دنوں کے لیے, آفٹر فیو ڈیز, نو, فار منتھ اٹ سسٹینس, ٹھیک ہے. اس میں الٹرا ساؤنڈ کیویٹیشنز ہوتی ہیں, اس کے اندر ریڈیو فریکوینسی یوز ہوتی ہے, اگر آپ اچھی مشین, لیکن میں وہی کہہ رہی ہوں کہ اس ہائیڈرا فیشیل کے نام پہ جو اسکیم ہو رہا ہے, اب دیکھیں سیلونز, بیوٹی پارلرز, ان کے پاس وہ مشین, ہزاروں روپے, اور لوگ یہ سمجھتے ہیں ڈاکٹر بھی تو ہائیڈرا فیشیل ہی کر رہا ہے, اس کے بعد پھر آپ ایکنے لے کے آ گئے, یس, سیلون سے, یس, کیوں وہاں پہ ہائیڈرا فیشیل کی مشینری, انہیں کیسے پتا الٹرا ساؤنڈ میں ایک پرابلم کیا ہوتی ہے, آر ایف کیا ہوتا ہے. لیکن ڈاکٹرز جو ہیں, استھیٹک ڈاکٹرز جو ہیں, دے آر ویری ایکسپینسو, تو پھر اب جو ایک عام بندہ ہے جو کہ ایک یو نو نارمل بجٹ ہے جس کا, جس نے گھر بھی چلانا ہے, ایک ہاؤس وائف ہے, پورے گھر کو مینیج بھی کرنا ہے, اس میں وہ اس بجٹ سے ایک وزٹ اپنے ڈاکٹر کا مطلب افورڈ کرنا, یہ بھی تو اب دیکھیں نا کہ ایک سوال ہے یہاں پہ. ہم اس کلاس کی بات کر رہے ہیں نا جو کہ مطلب اس وقت اسٹرگل بھی کر رہے ہیں, ان کے لیے مشکل ہے. اب ہمارے پاس آ جائے, ہم کر دیں گے. ارے کیا بات ہے, ڈاکٹر مہنور کی اسپیشل آفر جو ہے وہ صرف آپ کو صبح کا ستارہ میں مل سکتی ہے. ہاں جی, اب ہمارے پاس آ جائے, ہم کر دیں گے, آپ غلط لوگوں کے پاس نہ جائیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ماشاء اللہ ہم اس وقت وی آر دا نمبر ون سیٹ اپ ان لاہور, ٹھیک ہے, ہمارے پاس کیسز نہیں آتے, بٹ نیکسٹ جو ہم نے جا کے جو ہے نا وہ ارج, میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ ہم ڈاکٹر صاحبہ کے کلینک پہ جا کے نیکسٹ کریں گے, اور باقی لوگوں کی اویئرنیس کے لیے دیکھیں نا کہ بڑا ضروری ہے نا, آپ یقین کریں ہمارے کلینک پہ ہائیڈرا فیشیل 50%, وہ میری مینیجر سامنے بیٹھی ہیں, ہم 50% لوگوں کو تو مفت دیتے ہیں. کیمیکل پیل سے پہلے ہے کیا, اسکن کی صفائی ہے نا, اکنی والوں کے کومیڈون نکل جائیں گے, دوائی اچھا اثر کر دے گی, کوئی اتنی بگ ہائپڈ چیز نہیں ہے یہ, ٹھیک ہے. وی ہیو دا لیٹسٹ مشینری وتھ اسکن انالائزر آف ہائیڈرا فیشیل. اچھا ڈاکٹر مہنور, مجھے یہ بتائیں کہ ایک اور چیز اسکن کی, اسکن ٹیگز بڑے کامن ہوتے ہیں, کچھ لوگوں میں بہت زیادہ ہو جاتے ہیں, جس کو مولز بھی کہا جاتا ہے, وارٹس بھی کہا جاتا ہے, یہ کیوں ہو جاتے ہیں؟ بچپن میں بڑے بڑے ٹوٹکے کیے جاتے تھے نا اس کے حوالے سے, اکثر بچوں کی کافی چیزیں خراب بھی ہوتی دیکھی ہم نے, یہ بھی ایزیلی ریموو ہو جاتا ہے یا اس کو نہیں چھیڑنا چاہیے؟ اچھا آپ تو ہمیشہ نبیہ مجھ سے سوال پوچھتی ہیں, آپ نے نا ایک لوگوں سے کر کے یہ سروے مجھے جواب دینا, کیوں ڈرتے ہیں لوگ ڈاکٹر کے پاس جانے سے, کیوں لوگ ایک ڈاکٹر سے زیادہ فارمیسی پہ ڈپینڈ کرتے ہیں, جا کے ایک سیلسالک ایسڈ کی ڈوو فلم, ایک بڑی کامن جو ہے وہ ہمارے یہاں ملتی ہے ایک اوائنٹمنٹ, کہ یہ لگائیں آپ کا اسکن ٹیگ جل جائے گا, اور کیوں پھر آپ اپنی اسکن اس کے نیچے جلا کے ڈاکٹر کے پاس, پیروں فقیروں کے پاس چلے جاتے ہیں, گھوڑے کا بال کیوں باندھتے ہیں آپ؟ ایسے میں بولنا نہیں چاہ رہی تھی, لیکن واقعی یہ آن پوائنٹ ہے, ہوتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے. میں دکھی ہوں اس بات سے, لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہتے ہیں ہاں اب ہم جلائے ہیں, جلے کا حل کیسے کریں, ہم نشان ختم کرنا زیادہ مشکل ہے, اسکن ٹیگ تو ہم ایک ایسے اتار لیں گے, ٹھیک ہے. دوسرا یہ, اس میں بھی میرا یہ جواب ہے, آپ کے پاس بہت زیادہ اسکن ٹیگز ہیں, مولز ہیں, اب ہمارے پاس آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, ہمارے پاس ایسی مشینری ہے جو کہ کوٹری نہیں کرتی, جو کہ لیزر کرتی ہے, اسکن کو اتار دیتی ہے اوپر سے, اسکن کے سارے مولز کو, پگمنٹیشنز کو, وارٹس کو, ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس زیادہ چارجز نہیں ہیں, پھر بھی آ کے کرائیں آپ ڈوو فلم, آپ گھوڑے کا بال, آپ دم, آپ وہ کوئی سفید پاؤڈر وہ نہ لگائیں, اور اسکن کو نہ جلائیں, کیونکہ اسکن جلنے کا علاج 6 مہینے میں ہے, اور اسکن ٹیگ, مول, اتارنے کا علاج 6 سیکنڈ کا ہے. اچھا مجھے ڈاکٹر مہنور اب یہ بتائیں کہ جن لوگوں کے اسکارس یا کھڈے ہیں چہرے پہ, کتنی دیر میں آپ سمجھتی ہیں کہ کتنے سیشنز ریکوائر ہیں, اور اس کے بعد ان کی اسکن جو ہے وہ ٹوٹنے کا. اچھا اب یہ بڑا کنٹروورشل بات ہے, کوئی نہیں کہہ سکتا, کیونکہ لوگ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب جائیں گے ڈاکٹر کے پاس, اب جادو کی چھڑی چلے گی, اور اب جو ہے وہ سب ٹھیک ہو جائے گا. آپ اپنے ذہن میں رکھیں, آپ کے 4 اسکار ہیں, 400 اسکار ہیں, آپ کو لگنے 6 مہینے ہیں, ٹھیک ہے, پراپر سیشنس میں. کچھ لوگ ہیں میرے انٹرنیشنل کلائنٹل ہے بہت زیادہ, وہ آتے ہیں وہ کہتے ہیں سنگل ٹائم ٹریٹمنٹ کریں, پھر ہم ان کی سبسیژن کر کے نا کینولا کے ساتھ
ٹھیک ہے ہم نیچے فلر بھر دیتے ہیں تو ایک سال کے لیے ان کا اسکار نظر آنا بند ہو جاتا ہے ٹھیک ہے, مگر پھر سال بعد ریپیٹ کرانا ہوتا ہے پروسیجر. تو ہمارے پاس سنگل سیشن کے بھی ہیں ٹریٹمنٹس. کچھ بچی ہیں ان کی شادی ہے مہینے بعد, وہ کہیں گی نہیں جی نہیں کھڈے بھرو, ہم سبسیجن کر کے اسکار کو, میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا نا, اس طرح سے جڑ جاتی ہے اسکن, وہ پلین ہو جاتی ہے, اس کے نیچے ہم فلر بھر دیتے ہیں ٹھیک ہے. اور اگر ریگولر ڈیز میں آپ آئیں تو آپ کو 2 سے 3 سیشن سبسیجن کے ود پی آر پی لینے پڑتے ہیں ٹھیک ہے. ایسے اسکن ہے توڑیں گے کینولا سے سیدھی کر دیں گے, سیدھا کر کے نیچے ایک لیئر آف پی آر پی بھر دیں گے, اسکن خود ہی نیو آ جائے گی. آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے آپ اس میں فلر فل کرا لیں ٹھیک ہے. اور اگر آپ فریکشنل لیزر کے تھرو پی آر پی کے تھرو نارملی اپنا اسکن ٹیکسچر ٹھیک کرنا چاہتے ہیں, یو نیڈ ٹو ہیو 6 to 8 months ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو گھر میں خواتین لگا لیتی ہیں کچن کی چیزیں فیس پر, کوئی ایسا کیس آیا ہو کبھی اسکن خراب ہو گئی ہو؟ آتے ہیں, کیونکہ یہ تو بہت کامن ہے, یہ بہت کامن ہے. میں اس کو لائک نہیں کرتی پرسنلی, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں نے یہی کوشش کی ہے ایک ریولوشن, خراب ہو جاتا ہے اسے, کبھی ہوتا ہے اسکن اسکن ٹائپ اور ہے, کوئی ڈرائی چیز لگا لی یا کوئی آئلی لگا لی, اس کے بعد کیا ہوگا, میک اپ لگایا ہوا تو میک اپ لگا کے سو گئے, ایکنی ہے, ایکنی پہ وہ گورا کرنے کے لیے سٹرک ایسڈ نارمل ہے نا, ایک ذہن میں کہ صفائی کر دے گا, برائٹنگ کر دے گا, لیمن لگا لیں گے تو لیمن لگا لیتے ہیں ایکنی بڑھ جائے گی, ہے نا. اگر آپ ملتانی مٹی لگا رہے ہیں مگر وہ کسی اوتھینٹک سورس سے نہیں آ رہی, اس میں کوئی انفیکشن ہے, اور آپ کی اسکن انفیکشن لے جائے گی ٹھیک ہے. اگر آپ جو ہے وہ دہی لگا رہے ہیں فیس کے اوپر ہاتھوں سے, ان ہاتھوں پہ کوئی اور جراثیم لگا ہوا ہے, یو آر اپلائنگ اٹ آن یور فیس. تو میں تو نہیں پسند کرتی گھریلو ٹوٹکوں کو. کھیرا آپ کھائیں وہ اچھا ہے, اب فروٹ جو چیز لگا رہے ہیں چہرے پہ اس کو کھا کیوں نہیں رہے ہیں نا, وٹامن سی کنزیوم کریں, کنزیوم کریں, دیٹس دی پوائنٹ, وٹامن اے کنزیوم کریں, آپ سیب کھائیں, اس کو بلینڈ کر کے لگائیں نا, آپ کھا لیں, اٹس گوئنگ ٹو گیو یو مور بینیفٹس. تو آئی پرسنلی, میرے پرسنل اوپینین ہے نا یہ کہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ فروٹس یا ویجیٹیبلس اکثر سیلونز پہ وہ ٹریٹمنٹس ہوتی ہیں نا کہ آپ کو ہیئر فوڈ مساج آج دیں گے, تو آپ وہ ہیئر فوڈ کھا کیوں نہیں رہے ہیں کہ آپ جا کے اتنی مہنگی ٹریٹمنٹ کرائیں گے. وہ میں نے اچھا ایک دو بار, کیونکہ سب لوگ کرواتے ضرور ہے, ہیئر فوڈ مساج اور اس نے کیا کیا میرے بالوں, یہ تو کچھ بھی نہیں تھا. میں اس بارے میں کمنٹ نہیں کر سکتی ہوں کہ نبیہ آپ یقین نہیں کریں گی, آئی ہیو نیور بین ٹو سیلونز, نیور ان مائی لائف. میں نے کبھی زندگی میں نہ منہ پہ نہ بالوں پہ نہ کوئی, میں نے کبھی کوئی ٹریٹمنٹ لیا ہی نہیں. تو اسی وجہ سے آئی تھنک سو سنسکرین لگائیں اسکن پہ, آپ کو ضرورت ہے اسکن ٹریٹمنٹ کی گو ٹو اے ڈاکٹر, پیسے جمع کر لیں آپ. آپ نے ہر بار اپنے جو ہے وہ نیئر بائی پارلر پہ ہر مہینے جانے کی جگہ نئی چیز سیکھ کر جی ہے, اور 3 مہینے کے پیسے جوڑ کے ایک ڈاکٹر پہ چلے جائیں, اٹس گوئنگ ٹو گیو یو مور بینیفٹ. دیٹس دی ٹپ آف دی ڈے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر مہنور فار جوائننگ اس ان آور پروگرام. پروگرام کا ٹائم ناظرین ختم ہو رہا ہے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.